Hi everyone, this is Irshad Sain and you are watching English with Irshad Sain YouTube channel. स्टूडेंट्स, आज हम 8 क्लास की इंग्लिश के चैप्टर नंबर 3 को डिस्कस करेंगे और चैप्टर नंबर 3 है ऑन द ओशन, समंदर में। तो इसकी ट्रांसलेशन को आज हमने सीखना है। ट्रांसलेशन सीखने से पहले हम इसके जो पोइट है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि वो कौन था और किस तरह की वो पोइम्स लिखता था, और इस पोइम के बारे में भी पहले हम थोड़ा सा तारुफ इसका देख लेते हैं, फिर इसकी हम ट्रांसलेशन और मीनिंग को समझेंगे। तो जो इस पोइम को लिखने वाला है, जो इसका पोइट है, शायर है, वो है एस.टी. कॉलरेज, जिसका नाम पूरा नाम है इसका सैमुअल टेलर कॉलरेज, और इसको एस.टी. कॉलरेज के नाम से जाना जाता है। तो ये जो एस.टी. कॉलरेज है ये 1772 में पैदा हुआ था और 1834 में इसकी डेथ हुई थी। और ये पोइट्री के साथ साथ नकाद भी था, यानी तनकीद निगार भी था, ये तनकीद भी करता था, और साथ ही ये फ़िलासफ़र था। और अपने इस काम में इसने एक पोइम लिखी है द राइम ऑफ एंशंट मरीनर और कुबला खान। ये इसकी जितनी भी पोइम्स हैं उन सब में से सबसे ज़्यादा मशहूर पोइम्स हैं और काबिल तारीफ़ हैं, ये बहुत अहम हैं। और इसके अलावा इसने जो प्रोज़ है, यानी नसर जिसको हम उर्दू में बोलते हैं, उस पर भी कुछ काम किया है, जिसमें बायोग्राफिया लिटरेरिया इसके एक नसर है। तो इसने यानी पोइट्री भी की, इसने तनकीद भी की, और साथ साथ इसने नसर पर भी काम किया है। तो इस तरह देखें, ये पोइट, लिटरेरी क्रिटिक एंड फ़िलासफ़र और प्रोज़ वर्क, ये सारी इसके अंदर खूबियाँ हैं। तो उसके बाद जो हम इस पोइम के अंदर सीखने वाले हैं, तो इसको हम देखते हैं। दीज स्टैंजाज हैव बीन टेकन फ्रॉम एस.टी. कॉलरेज पोइम। ये जो स्टैंजा हम ऊपर पढ़ेंगे, ये स्टैंजाज एस.टी. कॉलरेज की पोइम से लिए गए हैं। द राइम ऑफ एंशंट मरीनर, वन ऑफ द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पोइम्स इन द इंग्लिश लैंग्वेज। अंग्रेज़ी ज़बान में जो सबसे ज़्यादा असर रखने वाली पोइम्स हैं उनमें से एक पोइम द राइम ऑफ एंशंट मरीनर है। उस पोइम से ये स्टैंजाज लिए गए हैं जो इस चैप्टर में आज हम देखेंगे। उसके बाद है दिस पोइम इज़ अबाउट एन ओल्ड सेलर हु नरेट्स हिज लॉन्ग स्टोरी अबाउट अ वॉयज इन विच हिज इंटायर क्रू वाज किल्ड। इस पोइम के अंदर एक बूढ़ा मलाह है जो अपनी लॉन्ग स्टोरी बयान करता है, जो कि उसने एक समंदरी सफ़र के बारे में बयान की है। उस समंदरी सफ़र के अंदर जो उसके साथ साथी थे वो सारे के सारे मर जाते हैं, कत्ल हो जाते हैं, किल हो जाते हैं। तो वो अकेला बच जाता है, तो वो उसके बारे में ये सारा कुछ बताता है। इन द गिवन स्टैंजा द नरेटर एक्सप्लेन द हार्डशिप्स एंड डेंजर्स दैट दे इनकाउंटर्ड ड्यूरिंग द सी वॉयज। इन स्टैंजाज में उसने जो हार्डशिप्स हैं, मुसीबतें, तकलीफ़ें, सख्तियाँ उसको पेश आई हैं, वो उसने बयान की हैं, और साथ ही जो उसने ख़तरात का सामना किया है वो भी बयान किया है। तो हम फिर इस पोइम की आगे ट्रांसलेशन और मीनिंग को सीखते हैं, साथ साथ हम देखेंगे कि मज़ीद जो है, साथ साथ हम डिस्कस करेंगे कि इसके अंदर क्या कुछ है। तो सबसे पहले आते हैं हम अपने चैप्टर के स्टार्ट में। चैप्टर नंबर 3, बाब नंबर 3, ऑन द ओशन, समंदर में। ओशन क्या होता है? समंदर होता है जो बहुत बड़ा समंदर हो, उसको हम ओशन बोलते हैं, और जो सी होता है वो छोटे लेवल पे होता है समंदर। तो हम इसकी ट्रांसलेशन को सीखते हैं। ऑल इन अ हॉट, तमाम गरम, एंड कॉपर स्काई, और तांबे की तरह आसमान में। गरम और तांबे की तरह सारे आसमान में, पूरे आसमान में, तमाम आसमान में। द ब्लडी सन, सूरज जो खून की तरह हो, खून की तरह सुर्ख सूरज, एट नून, दोपहर को। राइट अप एबव द मस्ट, मस्तूल के बिल्कुल ऊपर, डिड स्टैंड, खड़ा था। नो बिगर, बड़ा ना था, देन द मून, चांद से, जो चांद से बड़ा ना था। ऑल इन हॉट एंड कॉपर स्काई, गरम और तांबे की तरह सारे आसमान में। द ब्लडी सन एट नून, दोपहर के वक्त खून की तरह सुर्ख सूरज। राइट एबव
رائٹ اپ ابو دا ماسٹ ڈڈ اسٹینڈ، مستول کے بالکل اوپر کھڑا تھا، نو بگر دین دا مون، جو چاند سے زیادہ بڑا نہ تھا۔ یہ سورج کی بات ہو رہی ہے، یعنی بہت ہی گرم دن تھا، جب دن کے 12 بجے سورج بالکل اوپر ہوتا ہے تو اس وقت گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے، سورج خون کی طرح سرخ نظر آتا ہے، تو یہ اس کی بات ہو رہی ہے۔ اور جو مستول ہے، ماسٹ، مستول جو کسی کشتی کے اوپر ایک ڈنڈا سا ہوتا ہے جو بالکل سیدھا ہوتا ہے، 90 کے اینگل پر ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں، یعنی اس کے بالکل اوپر کھڑا تھا سورج۔ اس کے بعد ہے ڈے آفٹر ڈے، دن کے بعد دن، ڈے آفٹر ڈے، دن کے بعد دن، یعنی دن کے بعد دن گزرتے گئے۔ وی اسٹک، ہم منجمد ہو گئے، پھنس گئے۔ نار بریتھ، نہ سانس لیتے تھے، نار موشن، نہ حرکت کرتے تھے۔ ہم منجمد ہو گئے یا پھنس گئے، نہ سانس لیتے تھے نہ ہی کوئی حرکت کرتے تھے۔ ایز آئیڈل، ایسے ساکن، ایز پینٹڈ شپ، جیسے ایک کلر کیا ہوا یا تصویر میں ایک بحری جہاز ہوتا ہے، یعنی ایسے ساکن جیسے تصویر میں ایک بحری جہاز۔ اب جانتے ہیں کہ تصویر کے اندر جو بحری جہاز ہوتا ہے وہ تو بالکل حرکت کر ہی نہیں سکتا، تو یہ اس کی تشبیہ کر رہا ہے، اگزامپل دے رہا ہے۔ تو اس کے بعد ہے اپان اے پینٹڈ شپ، ایک تصویر کے سمندر کی طرح، سمندر میں، ایک تصویر کے سمندر میں، جس طرح سمندر کی اگر کوئی تصویر بنی گئی ہو تو اس کے اندر جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ساکن ہوتی ہیں، بالکل بھی حرکت نہیں کرتی، یہ اس کی طرح تھا۔ اب دوبارہ دیکھتے ہیں، ڈے آفٹر ڈے، ڈے آفٹر ڈے، دن کے بعد دن، دن کے بعد دن۔ وی اسٹک نار بریتھ نار موشنز، ہم منجمد ہو گئے، نہ سانس لیتے تھے نہ حرکت کرتے تھے۔ ایز آئیڈل ایز پینٹڈ شپ، ایسے ساکن جیسے ایک تصویر میں بحری جہاز۔ اپان اے پینٹڈ اوشن، ایک تصویر میں سمندر پر، تصویر کے سمندر پر۔ واٹر واٹر، پانی پانی، ایوری ویئر، ہر جگہ، پانی پانی، ہر جگہ پانی۔ اینڈ آل دا بورڈز، اور تمام تختے، ڈڈ شرنک، سکڑ گئے۔ جو کشتی ہوتی ہے کیونکہ وہ لکڑی کے تختوں سے بنی ہوتی ہے، وہ کہتا ہے کہ جو سمندر تھا ویسے تو ہر جگہ پانی تھا، لیکن خشکی اتنا تھی کہ جو کشتی کے تختے ہیں وہ بھی سکڑ گئے ہیں، کیونکہ جو کشتی کے تختے ہوتے ہیں اگر ان کو پانی نہ ملے تو وہ خشک ہو جاتے ہیں، سکڑ جاتے ہیں۔ اب اوپر وہ کہتا ہے کہ پانی پانی، ہر جگہ پانی، اینڈ آل دا بورڈز ڈڈ شرنک، اور تمام تختے سکڑ گئے، یعنی پانی ہونے کے باوجود بھی پانی کی کمی ہے کہ تمام تختے کشتی کے جو ہیں وہ سکڑ گئے ہیں۔ واٹر واٹر، پانی پانی، ایوری ویئر، ہر جگہ، یعنی پانی پانی، ہر جگہ پانی۔ بٹ ناٹ اے ڈراپ، لیکن ایک قطرہ بھی نہیں ہے، ٹو ڈرنک، پینے کے لیے۔ اوپر وہ کہتا ہے کہ ہر جگہ پانی ہی پانی ہے، لیکن پینے کے لیے ایک قطرہ بھی نہیں ہے۔ پینے کے لیے کیوں ایک قطرہ نہیں ہے؟ کیونکہ جو سمندر کا پانی ہوتا ہے، کیونکہ وہ سالٹی ہوتا ہے، نمکین ہوتا ہے، وہ پینے کے قابل نہیں ہوتا، ہم اس کو پی نہیں سکتے، اس لیے وہ کہتا ہے کہ پانی، ہر جگہ پانی تو ہے لیکن پینے کے لیے ایک قطرہ بھی نہیں ہے۔ تو جتنا بھی پانی ہے، پانی ہونے کے باوجود وہ کہتا ہے کہ جو کشتی ہے اس کے تختے بھی سکڑ گئے ہیں اور پینے کے لیے ہمیں ایک قطرہ بھی نہیں مل رہا۔ تو یہ ایک چند ایک سٹینزاز تھے، 3 سٹینزاز ہیں صرف، اور یہ کس پوئم سے لیے گئے ہیں آلریڈی ہم جان چکے ہیں کہ یہ لیے گئے ہیں دی رائم آف اینشنٹ مرینر، اس پوئم سے چند ایک سٹینزاز لیے گئے ہیں۔ اور یہ کس نے اس کو رائٹ کیا ہے، یعنی یہ پوئم کس کی ہے؟ وہ ہے ایس ٹی کولریج کی۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی طرح سے اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو اگلے لیکچر میں ہم اس کے یہ کویسچن جو پوئم کے اندر دیے گئے ہیں ان کو بھی ہم ڈسکس کریں گے، اور ساتھ ساتھ ہم اس کی گلوسری اور باقی جو اس کی ایکٹیویٹیز، ایکسرسائز ہے، اس ساری کو ہم ڈسکس کریں گے۔ تو مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت ہی اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل پہ اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اس کے علاوہ آپ کو انگلش گرامر کی تمام تر ویڈیو بھی اس جو چینل ہے اس میں ملیں گی۔ اگر آپ کو کسی بھی چیپٹر میں مسئلہ ہے، کسی بھی کلاس کا ٹرانسلیشن کے حوالے سے، ریڈنگ کے حوالے سے، میننگ کے حوالے سے، تو آپ مجھے سجیسٹ کر سکتے ہیں، پھر اس کلاس کی بھی میں اس طرح کی ویڈیوز بناؤں گا۔ اور اس کے علاوہ گرامر کے تمام ٹاپکس کی ویڈیو بھی آلریڈی موجود ہیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔